أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد الطيبين الطاهرين المعصومين عزاداران حسین آج محرم کی دو تاریخ ہے آج کا دن ہی وہ دن ہے جب آپ کا اور ہمارا مظلوم امام سرزمین کربلا پر وارد ہوا دلبند سیدہ فاطمہ زہرہ کا چاند چھوٹے بڑے ستاروں کو جھرمٹ میں لی ہوئے سرزمین کربلا پر اتر آیا گرمی کا دن ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کا ساتھ ہے سیدہ کا لال منزلوں پر منزلیں طے کر رہا ہے عرب کا ریگستان ہے سیدہ کے باغ کے کی معصوم کلیاں شدت آفتاب کی تپش سے کملائی جا رہی ہیں گرمی کی شدت میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ہمراہ لی ہوئے فاطمہ کا لال منزل شہادت مر قدم رکھ چکا ہے تاریخ کہتی ہے کہ گھوڑا آگے نہیں بڑھتا جب زیب دہے منزل اول ہوئے شبیر گھوڑا نہ بڑھا آگے تو پیدل ہوئے شبیر حاطف نے کہا وارد مقتل ہوئے شبیر امت کے جو عقدے تھے وہ سب حل ہوئے شبیر عاشور کو اقلیم شہادت ہو مبارک اور حشر تک امت کی شفاعت ہو مبارک جب راکب دوش پیغمبر نے دیکھا کہ گھوڑا ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھاتا تو نگاہ امامت نے کچھ محسوس کیا دریافت کیا سرزمین کا کیا نام ہے اس کے بعد امام نے دیکھا کہ سات گھوڑوں کی تبدیلی کے بعد بھی گھوڑا قدم آگے نہیں بڑھاتا ایک مرتبہ فرش کربلا پہ تشریف لائے ایک مشت خاک کو اٹھایا اور اس کو سونگا اپنے خون کی خوشبو کو محسوس کیا حسین نے سرزمین کربلا پہ سجدہ کیا اے میرے نانا یہ وہی سرزمین ہے جس کی خبر آپ نے مجھے دی تھی ایک مشت خاک جھک کے اٹھائی حسین نے خود سونگھی اور بہن کو سنگھائی حسین نے رخ پہ کی ایک نگاہ سوالی حسین نے امشیر کی سنی یہ دہائی حسین نے ارے ہے ہے یہ خاک پھینکو میری جان جاتی ہے بھیا تمہارے خون کی بھو اس میں آتی ہے زینب نے کہا بھیا سواریوں کو بٹھانے کا حکم نہ دو جیسے ہی میں نے زمین پر قدم رکھا ایک سیاہ آدھی اچھلی جس نے زینب کے چہرے کو گرد غبار سے بھر دیا اے بھیا یہ زمین مجھے منحوس معلوم ہوتی ہے امام حسین نے آنکھوں میں اشک بھر کر جناب زینب کبرا سے فرمایا آنکھوں میں اشک بھر کے یہ بولے شہ زمن اترو یہیں کی خوف کی جگہ نہیں بہن یہ نہر القمہ ہے یہ ہے کربلا کا بن آئے اسی کے شوق میں ہم چھوڑ کر وطن اور رہنے میں اس جگہ کی ضرر کیا فقیر کا خیمہ یہاں ہوا تھا جناب امیر کا زینب نے سنا کہ بھیا اسی سرزمین پر قیام کرنا چاہتے ہیں بنی اسد والوں کو بلانا چاہتے ہیں ان سے زمین خریدنا چاہتے ہیں ایک مرتبہ کہا بھیا اگر زمین خرید رہے ہیں تو میرے اکبر کے نام پہ کیجئے گا کیونکہ دولہا بناؤں گی میں دلہن بیاہ لاؤں گی اکبر کے نام کی یہاں بستی بساؤں گی الغرض مظلوم کربلا نے 16 مربع میل زمین 60,000 درہم میں مول لی اور ایک بند میں اپنی وصیتوں کو تمام کیا اے بنی اسد کہ دیکھو میرے محبوں کو تم چین دیجیو مہمان 3 دن میرے زائر کو کیجیو گر ان سے کچھ قصور ہو بدلہ نہ لیجیو پیاسوں کو میرے روئیوں جب پانی پیجیو اور پانی ابھی تو ملتا ہے زہرا کے جانی کو پر ساتویں کو ترسیں گے سادات پانی کو سیعلم الذین ظلموا ایمن قلب ینقلبون